سوز دل چاہیے، چشم نم چاہیے، اور شوق طلب معتبر چاہیے۔ سوز دل چاہیے، چشم نم چاہیے، اور شوق طلب معتبر چاہیے۔ سر مدینے کی گلیاں اگر، ہاں مدینے کی گلیاں اگر، آنکھ کافی نہیں ہے نظر چاہیے، اور شوق طلب معتبر کچھ اور ہے۔ لب کشائی کی جرأت مناسب نہیں۔